الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وقال تعالى في مقام آخر وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله العظيم. محترم سامعین, الحمدللہ مشکات المصابیح کا سلسلہ وار درس جاری ہے. الحمدللہ اس سے پہلے حدیث نمبر 544 تک احادیث کا درس مکمل ہو چکا ہے, اور احادیث مبارکہ مسلمانوں کے لیے, اہل ایمان کے لیے ضروری ہے اس کا علم حاصل کرنا اور اس کو سیکھنا, اس کو سمجھنا, جاننا, اور اس میں دنیا اور آخرت کی نجات اور کامیابی مضمر ہے. اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کو دعا عطا فرمائی ہے جو احادیث کی خدمت کرتے ہیں, احادیث کو سنتے ہیں, احادیث کو پڑھتے ہیں, احادیث کو یاد کر لیتے ہیں اور احادیث کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں. آپ ارشاد فرماتے ہیں نظر اللہ عمران سمع مقالتی فحفظہا ووعاہا وعدہا کما سمع. اللہ اس بندے کو خوشحال رکھے, تر و تازہ رکھے جو میری باتوں کو سنتا ہے اور یاد کر لیتا ہے اور دوسروں تک پہنچاتا ہے. تو صحابہ کرام احادیث تابعین تک پہنچائیں اور تابعین تبع تابعین تک پہنچائیں. اسی طرح یہ سلسلہ چلتا ہوا امت محمدیہ اور آج تک اور ہم تک یہ تمام احادیث پہنچی, اور آج ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم یہ احادیث کو آنے والی امت, آنے والی نسلوں تک پہنچائیں. اس کے لیے الحمدللہ ہم نے یہ اہتمام کیا ہے. ہمارے ایک عزیز نے, مولانا سید محمد عبدالواسع حسینی چشتی بخاری نے, اس احادیث کو ریکارڈ کروانے کا انہوں نے اہتمام کیا ہے, اور الحمدللہ کئی کتابوں پر کام کمپلیٹ مکمل ہو چکا ہے اور چل بھی رہا ہے. الحمدللہ اس کے ذریعے پوری دنیا میں احادیث کا درس اور احادیث کا پیغام پوری امت مسلمہ تک پہنچے گا, اور یہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی یہ کام محفوظ رہے گا اور کئی صدیوں تک اس کا فائدہ ہوتے رہے گا. الحمدللہ اب تک مشکات المصابیح کے تقریباً حدیث یعنی 544 حدیث مکمل ہو چکے ہیں, اور آج کا یہ جو بیان ہے یہ حدیث نمبر 545 سے شروع ہو رہا ہے, اور باب الحیض, یہ حیض کا بیان ہے. یہ بھی اہم ترین بیانات میں سے ہے کیونکہ اس کے احکام سے واقف ہونا یہ بھی خواتین کے لیے ضروری ہے کہ کن حالات میں کیا احکام دیے گئے ہیں شریعت. یہ حیض کی حالت میں خواتین کے لیے نماز معاف ہے, نماز نہ ادا کرنا ہے نہ اس کی قضا کرنا ہے, اور روزہ یعنی اس کے روزے بھی معاف ہے لیکن اس کی قضا بعد میں ادا کی جائے. رمضان کے روزے, رمضان میں اگر کوئی عورت حائضہ ہو جائے تو وہ اتنے دن, جتنے دن حیض کی مدت ہے اتنے دن روزہ نہیں رکھے گی, بعد میں پاک صاف ہونے کے بعد وہ ان روزوں کی قضا کرے گی. اسی طرح حائضہ عورت قرآن بھی نہیں پڑھ سکتی, قرآن کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتی, مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی. یہ احکام احادیث کی روشنی میں بیان کیے جائیں گے. باب الحیض, لما فراغ من ذکر الغسل المسنون ذکر ما یجب الغسل المفروض. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صاحب مشکات المصابیح جب مسنون غسل کے ذکر سے اور اس کے احکام کو بیان کرنے سے فارغ ہو گئے تو آپ ذکر کر رہے ہیں ان چیزوں کو جو فرض غسل کو واجب کرتی ہے, جو چیزیں فین انقطاع الحیض سبب لوجوب الغسل, کیونکہ حیض کا ختم ہونا یہ سبب ہے غسل کے واجب ہونے کا, یعنی حیض کے ختم ہونے پر عورت پر لازم ہے کہ وہ غسل کرے پاک ہونے کے لیے.
وهو في اللغة دي مصدر هذا إذا سال. یہ حیض کیا ہے؟ یہ لفظ حیض یا مصدر ہے؟ هذا يحيض حيضا کے معنی بہنے کے آتے. وفي الشرع دم ينفذ رحم امرأة سليمة من الداء والصغر. اور شریعت کے اسلام میں کہتے ہیں اس خون کو حیض وہ خون ہے جس کو ایک بالغ عورت جو بیماری اور بچپن سے دونوں سے محفوظ ہے اس کا رحم بہاتا ہے. یعنی بالغہ عورت کو یعنی منتھلی ماہانہ جو خون جاری ہوتا ہے بہتا ہے اس کو حیض کہتے ہیں. وحکمه انه یمنع اس کا حکم یہ ہے کہ یہ روزے کو بھی روکتا ہے اور نماز کو بھی روکتا ہے. یعنی حالت حیض میں نہ روزہ رکھ سکتے ہیں نہ نماز پڑھ سکتے ہیں دونوں کی اجازت نہیں. البتہ نماز کی قضا بھی نہیں ہے بعد میں اتنے دنوں کی قضا نہیں ہے. البتہ رمضان کے روزوں کی قضا یہ بعد میں لازم ہے. وَيُقْضَى هُوَ لَا هِيَا یعنی روزے کی قضا کی جائے گی نماز کی نہیں. وَأَصْلُ الْبَابِ قَوْلُ تَعَالَى یعنی قرآن پاک کی اس آیت میں بھی اس کا ذکر کیا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ اے رسول وہ آپ سے پوچھتے ہیں حیض کے بارے میں. وَقَوْلُهُ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد ہے. هَذَا شَيْءٌ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَى بَنَاتِ آدَم یہ وہ چیز ہے جس کو اللہ تعالیٰ لکھ دیا ہے بنات آدم آدم علیہ السلام کی بیٹیوں پر. یعنی یہ من اللہ اللہ کی طرف سے یہ ایک نظام ہے ایک سسٹم ہے. اس حدیث کو شیخین نے روایت کیا امام بخاری اور مسلم. وَبِمَا فِيهِ مِنَ الْعُمُومِ اور اس میں عموم ہے رد البخاری جو اس کے عموم کی وجہ سے بخاری نے رد کیا ہے ان لوگوں کا جنہوں نے یہ کہا ہے کہ اول ما ارسل الحیض علی اول ما ارسل الحیض علی بنی اسرائیل. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے حیض شروع ہوا بنی اسرائیل میں. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ یہ غلط ہے. اللہ تعالیٰ شروع سے ہی یعنی جب سے عورتوں کو پیدا کیا ہے ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ یہ چیز لکھ دیا ہے یہ مقرر کر دیا ہے. قال ابن الرفاع تو یعنی بنی اسرائیل پر یہ چیز مسلط کر دی گئی تھی یعنی بنی اسرائیل سے پہلے نہیں تھی. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں یہ غلط ہے کیونکہ اس حدیث سے ثابت ہو رہا ہے کہ بنات آدم آدم علیہ السلام کی تمام بیٹیوں پر اللہ تعالیٰ یہ لکھ دیا ہے یعنی آدم علیہ السلام کے زمانے سے یہ چیز شروع ہو چکی ہے. قال ابن الرفاع قیل ان امنا حواء لما کسرت شجرت الحنطتی و ادمتھا قال اللہ لأدمینک کی کما ادمی دیہا وبدلہا بالحیض ہیا وجمیع بناتیہا الى الساعة. ابن رفاع کہتے ہیں کہ کہا گیا کہ حضرت حواء علیہ السلام جب گندم کے درخت کو توڑی تو اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ میں بھی تمہیں یعنی خون میں مبتلا کر دوں گا کما ادمی جیسا کہ تم اس کو توڑ دیے ذرا کو. اور اللہ تعالیٰ حوا علیہ السلام کو اور ان کی تمام بیٹیوں کو قیامت تک اس پہ مبتلا کر دیا ہے. یعنی اس حدیث سے یہ معلوم ہو رہا ہے اس واقعے سے کہ بھائی بطور سزا کی یہ چیز عائد کر دی گئی ہے ایسا محسوس ہو رہا ہے. الفصل الاول حدیث نمبر 545 عن انس بن مالک قال ان اليهود كانوا اذا حاضت المرأة فيهم لم يؤكلوها ولم يجامعوهن في البيوت فسأل اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم فانزل الله تعالى ويسألونك عن المحيض الآية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصنعوا كل شيء الا النكاح فبلغ ذلك اليهود فقالوا ما يريد هذا الرجل ان يدع من امرنا شيئا الا خالفنا فيه وجاء اسيد بن حضير وعباد بن بشر فقال يا رسول الله ان اليهود تقول كذا وكذا افلا نجامعهن فتغير وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ظننا ان قد وجد عليهما فخرجا فاستقبلتهما هدية من لبن إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأرسل في آثارهما
فسقاهما فعرفا انه لم يجد عليهما رواه مسلم. حدیث نمبر 545. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ بے شک یہودی جب ان میں کوئی عورت حائدہ ہوتی تو وہ اس کے ساتھ کھانا بھی نہیں کھاتے اور وہ اس کے ساتھ گھروں میں نہیں رہتے، یعنی علیحدہ علیحدگی اختیار کر لیتے بالکل. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے اس سلسلے میں سوال کیا تو اللہ تعالیٰ یہ آیت نازل فرما، ویسألونک عن المحیض، یہ لوگ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں، قل ہو آدن، پوری آیت یہ ہے کہ قل ہو آئے رسول اللہ، فرما دیجیے وہ گندگی ہے، بس تم عورتوں سے علیحدہ رہو حیض کی حالت میں، حتیٰ یا طہرنا، یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائے. تو اب اس آیت کی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تم ہر چیز کرو سوائے نکاح کے، یعنی عورتوں کے ساتھ، بیویوں کے ساتھ، ان حالات، ایسی حالت، اس کنڈیشن میں، یعنی ہم بستری مت کرو، ساتھ مت رہو، قربت اختیار مت کرو. ساتھ رہنے کا، رہنے کے معاملے میں کوئی حرج نہیں ہے، ساتھ آرام کر سکتے ہیں، یہ گھر میں رہ سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، اٹھنے بیٹھنے میں کوئی حرج یا گناہ کی بات نہیں ہے. تو یہ بات جب یہودیوں کو پہنچی تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ شخص نہیں چاہ رہا ہے کہ ہمارے دین کے ہمارے معاملے میں سے کسی چیز کو نہ چھوڑے، مگر وہ ہم اس میں ہماری مخالفت کریں، مگر یعنی یہ نبی ہر چیز میں ہماری مخالفت کرنا چاہ رہے ہیں. یہودی یہ کہنے لگے، بس اسید بن حضیر اور عباد بن بشری دونوں آئے، بس ان دونوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہودی ایسا ایسا کہہ رہے ہیں، کیا ہم ان کے ساتھ نہ رہیں خواتین کے ساتھ، یعنی بیویوں کے ساتھ؟ تو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کا چہرہ متغیر ہو گیا، یہاں تک کہ ہم سمجھے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام، یعنی دیگر صحابہ فرما رہے ہیں کہ ان دونوں سے ناراض ہو گیا. بس وہ دونوں نکلے، بس فاستقبلتهما، بس میں ان دونوں کا استقبال کیا، ہدیۃً، یعنی ایک تحفہ لے کر، من لبن، دودھ، یعنی دودھ لے کر گیا میں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت، بس میں ان دونوں کے پیچھے بھیجا، بس حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان دونوں کو دودھ پیش کیا، تو میں جان لیا کہ حضور ان دونوں سے ناراض نہیں ہے. یہ حضرت انس فرما رہے ہیں. اب اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عن انس قال ان الیہودا، یہود کیا ہے؟ یہودیون کی جمع یہود ہے، جیسے روم رومیون کی جمع ہے، اصل میں یہ یہودیین تھا. ثم حذیفہ یا ان نسبت، یا نسبت کو حذف کیا گیا، اسی طرح کہا گیا اس میں غور و فکر کرو، وہ فی تأمل، اور اس میں تأمل ہے. وہ ظاہر، و ظاہر یہ ہے کہ یہودی ایک قبیلہ ہیں جو ان کے دادا کے نام سے رکھا گیا. یہودا ایک ان کے دادا ہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے کا نام ہے. ان کی اولاد کیا ہیں؟ یہودی ہیں. اخی یوسف، یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ہیں، یہودی منصوب ہے ان کی طرف، یہودا کی طرف جو منصوب ہے وہ یہودی. بیمانہ واحد، ایک یہودی رہا تو یہودی بولیں، کئی اگر ہے تو یہود بولتے. کانو، یہودیوں کا طریقہ ہے. اذا حاضت المرأة، جب کوئی عورت ان میں حائدہ ہوتی تو وہ اس کے ساتھ نہیں کھاتے. اس پہ رد ہے ابن سیرین کا کہ انہوں نے یہ کہا کہ کہا جائے حاضت المرأة وطمیتت علی ما نقل عنہ ابن حجر وفی معنہ عریقت ونفست ونہا عائشۃ ونهي عائشة عن ذكر العراق مذهب صحابي ولأن النساء يستحيين من ذلك. یعنی حیض کا لفظ ذکر کرنے کے بجائے طمیثت کا لفظ استعمال کرنا چاہیے بالکل، کیونکہ عورتیں اس چیز کو ذکر کرنے سے حیا محسوس کرتی. فیہن میں، یعنی اب یہاں پہ بتا رہے ہیں، حضرت انس سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ یہودیوں میں جب کوئی عورت حائضہ ہوتی تو وہ اس کے ساتھ نہیں کھاتے. ولم يجامعهن، اي لم يساكنوهن، لوگ ساتھ بھی اس کے نہیں رہتے. فی البیوت، گھروں میں. تو صحابہ کرام اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھے عن عدم المواکلہ، یعنی حالت حیض میں کیا عورتوں کے ساتھ کھانا بھی جائز نہیں ہے، کھا سکتے یا نہیں، جیسا کہ یہودی کر رہے ہیں؟
تو اللہ تعالیٰ یہ آیت مبارکہ نازل فرمائے. اس آیت کا شأن نزول بھی معلوم ہوا کہ وہ یسألونک عن المحیض, یعنی یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں حیض کے حکم کے بارے میں, تو آپ فرما دیجئے وہ گندگی ہے, تم عورتوں سے علیحدگی اختیار کرو حالت حیض میں. اور فی الازہار المحیض الاول, یعنی اس آیت میں پہلی مرتبہ جہاں پہ محیض کا لفظ آیا پہ مراد خون ہے. بس قل ہوا اذن جو آ رہی آیت اس کی وجہ سے, اور دوسرا جو محیض آیا اس میں تین اقوال ہیں. فاعتذروا النساء, بس تم عورتوں سے علیحدگی اختیار کرو محیض میں, تو اس کے تین معنی تین اقوال بیان کر رہے ہیں. پہلا قول یہ کہ ادم کلب ولی, یعنی محیض سے دوسری جگہ جو محیض کلب ہے وہاں پر بھی محیض سے مراد خون ہے. اور دوسرے معنی لے رہے ہیں کہ زمان الحیض, حیض کے زمانے میں عورتوں سے علیحدگی اختیار کرو. تیسرے معنی لے رہے ہیں کہ مکان ہو, حیض کی جو جگہ ہے اس سے تم بچو, علیحدگی اختیار کر لو. اور یہی جمہور مفسرین کا قول ہے. تو یہودیوں کے پاس طریقہ یہ تھا کہ حالت حیض میں عورتوں کو گھروں میں بھی نہیں رکھتے تھے لوگ, علیحدگی مطلب روم یعنی بستر الگ کر دیتے تھے, بالکل کھانا پینا الگ. تو شریعت میں ایسا نہیں ہے, خالی ہم بستری سے بچنا واجب ہے, باقی کا ساتھ رہنا ایک ساتھ آرام کرنے میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. وہ ہوا قول جمہور المفسرین, جمہور مفسرین کا قول یہی ہے کہ فاعتزلوا النساء فی المحیض میں مکان حیض مراد ہے, یعنی آپ فرما دیجئے کہ وہ حیض گندگی ہے, بس تم عورتوں سے علیحدگی اختیار کرو حیض کی جگہ میں, یعنی اس کی جگہ سے دوری اختیار کرو بس. وہ ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور ازواج النبی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام ازواج مطہرات کا بھی یہی قول ہے. ثم الاذى, اذى سے مراد کیا ہے یہاں پہ؟ وہ لوگ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں, آپ فرما دیجئے وہ گندگی ہے. الاذى ما يتأذى به الانسان, یعنی اذى اس چیز کو کہتے ہیں جس سے انسان کو تکلیف پہنچتی ہے. قیلا سمیہ بدالی کا, کہا گیا کہ حیض کا نام یہ رکھا گیا تھا کیونکہ اس کا رنگ ناپسندیدہ رنگ ہوتا ہے, اس کی بدبو ہوتی ہے, گندگی ہوتی ہے, اور جو عبادت سے روک دی ہے. اور الخطابی والبغاوی والتنکیر ہنا للقلہ, یا نکیرہ جو لائے قلت کو بتانے کے لیے. بس ای اذن یسیرن, یعنی تھوڑی سی گندگی ہے, لا یتعدا ولا یتجاوز, یہ اپنے محل اپنی جگہ سے آگے نہیں بڑھتی, تو اس سے بچا جائے. وہ تو خرج من البیت کفعل الیہود فتو جتنا با, وہ تو خرج من البیت, کہ عورت کو نکال دیا جائے کہ اس تھوڑی سی گندگی کی وجہ سے عورتوں کو گھروں سے نہ نکالا جائے, جیسا کہ یہودی کر رہے ہیں, مجوسی کر رہے ہیں. نقالہ سید, یعنی الحیض اذن یتعذى منه الزوج, یعنی حیض وہ گندگی ہے جس کی وجہ سے شوہر تکلیف محسوس کرتا ہے. میں مجامعتیہا فقط, یعنی اس سے ہم بستری کرنے میں تکلیف محسوس ہوں گی. وہ دون المواکلہ, یعنی ساتھ رہنے میں کوئی تکلیف نہیں ہے اور اٹھنے بیٹھنے میں ساتھ, یہ کوئی حرج کی بات نہیں. فأبعدوہن بالمحیض, یعنی تم ان سے دوری اختیار کرو حیض کی جگہ میں. وہی فی مکان الحیض وہو الفرج, اور وہ ہے یعنی شرمگاہ, یعنی تم مباشرت اور ہم بستری سے بچو. او حولہ مما بین السرۃ والرکبۃ احتیاطا, یا تم حیض کے اطراف و اکناف, یعنی جو حیض کا مقام اور اس کے اطراف کے مقامات سے بچو. ما مما یعنی ناف سے لے کر گھٹنے تک, اتنے حصے سے تم بچو. فقال, بس اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اصنعوا اے افعال کلش, ہر چیز کرو تم, یعنی ساتھ رہو ساتھ آرام کرو, الا نکاح سوائے نکاح کے, یعنی اے الجماع یعنی ہم بھی اس طریقے سوا کام کر سکتے ہو. آیت کی یہ تفسیر بیان کر دیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام. وہذا تفسیر للآیۃ, اور یہ آیت کی تفسیر ہے. وہ بیان لقولہ فاعتزلوا, اور اللہ تعالیٰ یہ جو فرمایا کہ تم عورتوں سے علیحدگی اختیار کرو, اس کا یہ بیان ہے. فإن الاعتزال شامل للمجانبة عن المواكلة والمضاجعة, والحديث بظاهره يدل على جواز الانتفاع بما تحت الإزار, وهو قول أحمد وأبي يوسف ومحمد بن الحسن والشافعي في قوله القديم وبعض المالكية
و دلیل الجمہور حدیث و ابی داود الاتی هذا واتفق على حرمتي غشيان الحائض ومن فعله عالما عصى ومن استحله كفر لأنه محرم بنص القرآن ولا يرفع التحريم إلا بقطع الحيض إلا بقطع الدم والاغتسال عند أكثرهم. والحديث أجا فإن الاعتزال كيونكي قرآن میں جو آیا ہے کہ وہ يسألونك عن المحيض اے رسول وہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں حیض کے بارے میں قل اللہ فرما دیجئے ہوا دن وہ گندگی ہے وہ فاعتزلوا النساء بس تم عورتوں سے بچو یعنی علیحدگی اختیار کرو دوری اختیار کرو دوری یہ جو لفظ ہے یہ شامل ہے تمام چیزیں آ گئے اس یعنی اس کے ظاہر سے سمجھ میں آ رہا تھا کہ ساتھ رہنا بھی جائز نہیں ہے ساتھ کھانا بھی جائز نہیں ہے ساتھ آرام کرنا بھی جائز نہیں ہے یہ سمجھ میں آ رہا تھا تو اللہ کے رسول اس کی وضاحت کی یہاں پر مراد یہ ہے کہ علیحدگی اختیار کرنے سے مراد یعنی ہم بستری مت کرو باقی کے تمام عمر جائز ہے اس کا یہ بیان ہے. حدیث اپنے ظاہر کے اعتبار سے دلالت کر رہی ہے فائدہ اٹھانا جائز ہونے پر انتفاع کے جائز ہونے پر تحت الازار یعنی تہبن کے نیچے جو ہے ان چیزوں سے بھی فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے سوائے مکان حیض حیض کی جگہ کے سوا تمام چیزوں سے فائدہ اٹھایا اس کو یہ حدیث بتا رہی ہے. اور یہ امام احمد بن حنبل کا اور امام ابو یوسف امام محمد بن حسن الشیبانی رحمۃ اللہ علیہ قول امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول قدیم ہے اور بار مالکیہ کا قول ہے وہ دلیل الجمہور اور جمہور کی دلیل ابو داؤد کی آنے والی حدیث ہے. متفق اور تمام علماء اس بات پر متفق ہیں کہ حائضہ عورت کے ساتھ حالت حیض میں مباشرت کرنا حرام ہے بستری کرنا حرام ہے. جو اس کو جانتے پوچھتے کرے گا وہ گنہگار ہیں اور جو اس کو حلال سمجھے گا کافر ہے کیونکہ مباشرت کا حرام ہونا یہ قرآن سے ثابت ہے. جو چیز قرآن سے ثابت ہو اس کا انکار کرنے والا اس کا منکر کافر ہے. اور تحریم ختم نہیں ہوتی حرمت الا بقطع الدم مگر خون کے ختم ہونے سے اور غسل کرنے کی وجہ سے اکثر لوگوں کے پاس یعنی کب تک یہ عمل حرام ہے حالت حیض میں جب تک کہ حیض ختم نہ ہو جائے. حیض ختم ہونے کے بعد اکثر علماء یہ کہہ رہے ہیں کہ غسل جب تک نہ کر لے یہ چیز ناجائز ہے شوہر کے لیے. اب یہ حدیث کی شرح کرتے ہیں اللہ علی خلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب یہ بات اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی بات یہودیوں کو پہنچی تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں چاہ رہے مگر ہماری مخالفت کرنا. رسول بھی نہیں مر رہے رجل مر رہے لوگ یعنی نبی سے ان کو دشمنی اور بغض تھا اس لیے ایسے الفاظ استعمال. اے لا یعنی لا یترکو امرن من امورنا یعنی یہ صاحب نہیں چھوڑ رہے ہیں کوئی چیز ہماری چیزوں میں سے مگر اس میں ہماری مخالفت کر رہے ہیں. تو اتنے میں حضرت اسید بن حضیر آئے یہ صحابی یا رسول انصاری ہے اوس قبیلہ اوس کے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے اسلام قبول کیے مصعب بن عمیر کے ہاتھ پر وکانا ممن شہید العقبۃ الثانیہ یہ اسید بن حضیر ان لوگوں میں سے جو عقبہ ثانیہ میں جو حاضر تھے اور جو جنگ بدر میں حاضر رہے اور اس کے بعد والے جنگوں میں اور ان کے ساتھ اور کون آئے اسید بن حضیر اور عباد بن بشر قبیلے بنی عبد الاشل کے ہیں یہ انصار کے جو ایمان لائے مدینہ میں حضرت مصعب بن عمیر کے ہاتھ پر حضرت معاذ حضرت سعد بن معاذ کے ایمان لانے سے پہلے اور جنگ بدر میں حاضر رہے شریک رہے احد میں حاضر رہے تمام جنگوں میں شریک رہے. تو یہ دونوں آئے حضرت اسید بن حضیر اور عباد بن بشر ان دونوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہودی ایسا ایسا کہہ رہے ہیں اور ظاہر یہ ہے کہ یہ اشارہ ہے کلام سابق کی طرف. اور ابن حجر نے کہا انا معاشرۃ الحائض توجب ضررا ولا افلا. ابن حجر اسقلانی کہتے ہیں کہ حائضہ عورت کے ساتھ رہنا یہ نقصان کو واجب کرتا ہے اس کا سبب بنتا ہے. فلا افلا کما فی نجامعهن ای نساکن تو یہ دونوں آگے پوچھنے لگے اسید بن حضیر اور عباد بن کیا ہم ان خواتین کے ساتھ نہ رہیں
क्या हम इनसे अराहत के अख्तियार ना करें? बोला न जितम्यू माहून, न बस हम जमा ना हो उनके साथ खाने पीने में भी, घरों में भी। युरीदानी अल मुवाफ़क़ा, यानी ये लोग ये चाह रहे थे कि यहूदियों की मुवाफ़क़त करें उनसे, मतलब उल्फत और मोहब्बत दोस्ती के लिए। और कहा गया कि लिए खौफी तरतुबी दाली का ज़रर अल्लज़ी यज़कुरूनहु, यानी उस नुकसान के मुरतब होने के खौफ से जो ये लोग जिक्र कर रहे थे। यानी यहूदी क्या बोल रहे थे, ये साथ रहने में नुकसान होगा। तो अब ये लोग आके कहने लगे क्या हम ना रहें, यानी इनके साथ ना रहने की इजाज़त है क्या? तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का चेहरा अनवर तगैर मुतगैर हो गया, बदल गया, यहाँ तक कि हम समझे यानी गज़ब की वजह से अन्नहु कद वजह कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम इन दोनों से सख्त नाराज़ हो गए। बस ये दोनों निकल गए, खौफ मिन ज़ियादती, कहीं हुज़ूर और ज़्यादा गज़बनाक ना हो जाए। इस्तक़बल तो हुमा, तो मैं यानी इस्तक़बला अर्रजुलैन शख्सुन, फस्तक़बलत हुमा, यानी उन दोनों के सामने एक हदिया आ गया, यानी दूध का दूध एक साहब ले गया है हुजूर की खिदमत में। फ़ारसला, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम उन दोनों के पीछे एक शख्स को भेजे, यानी उनको बुला भेजे। वो दोनों एक शख्स जाके उन दोनों को आवाज़ दिया, बुला लाया, तो हुजूर उन दोनों को दूध पेश किए। फ़ारफ़ा, तो वो लोग दोनों जान लिए कि हुजूर उन दोनों से नाराज़ नहीं है। तो इस हदीस से मालूम यह हुआ कि दीन इस्लाम में हैज की हालत में बीवियों के साथ शौहर रह सकते हैं और घरों में एक साथ रह सकते हैं, एक साथ आराम भी कर सकते हैं, एक साथ उठने बैठने खाने पीने में कोई हर्ज की बात नहीं, सिवाय एक अमल कि हम बिस्तरी करना हराम। लेकिन यहूदियों के पास क्या है, साथ रहना भी हराम था। तो ये दीन इस्लाम में यहूदियों की मुखालफत का हुक्म दिया गया, उनकी तहजीब उनके कल्चर से हमको बचना चाहिए। हदीस नंबर 546। وعن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد وكلانا جنوب وكان يأمرني فأتذر فيباشرني وأنا حائض وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. متفق عليه. हदीस नंबर 546। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, फरमाती हैं कुंत अग़्तसिलु, मैं और नबी पाक अलैहिस्सलाम एक ही बर्तन से गुस्ल करते थे, और हम दोनों, जबकि हम दोनों जुनूबी होते थे। वकाना यअमुरुनी, और आप मुझको हुक्म देते थे, बस मैं इज़ार तहबंद बांध लेती। फयुबाशिरुनी, बस आप मेरे साथ रहते जबकि मैं हाइदा होती। वकाना युखरिज रासहु, और आप अपना सर मेरी तरफ निकालते। वह मुअतकिफ़ुन, जबकि आप एतिकाफ़ की हालत में होते, यानी आप मस्जिद में बैठते और हुजरे मुबारका मस्जिद से मुत्तसिल था, अपना सर घर में दाखिल कर देते। अब हज़रत आयशा फरमाती है कि मैं हुजूर का सर धोती जबकि मैं हाइदा होती थी। मुत्तफ़क़ुन अलैह, इस हदीस को बुखारी और मुस्लिम ने जिक्र किया है। हदीस नंबर 546 की शरह करते हुए मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत फरमाती हैं कि मैं और नबी पाक अलैहिस्सलाम एक ही गुस्ल से, एक ही बर्तन से गुस्ल करते थे। अला आदतिल अरब, यह अरब की आदत, अरब का तरीक़ा था। मिन वज़ई ज़र्फ़िन कबीरिन ममलूइन मिन अल इना, यानी पानी से भरा हुआ एक बड़ा बर्तन रख देते थे, उससे वो लोग चुल्लू चुल्लू पानी लेकर, चुल्लुओं में पानी लेकर वज़ू करते या गुस्ल करते। वह तना वबून, और बारी बारी पानी लेते। वह खिलाना, जबकि हम दोनों जुनूबी होते। वह कहना यह अमूरी नहीं, और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम मुझको हुक्म फरमाते इज़ार पहनने का, तहबंद बांधने का हुक्म देते थे। इत्तिक़ान अन मौज़ी, यानी गंदगी के मकाम से, यानी खून के मकाम से बचने के लिए। फ़अत्तज़िरा, कि मैं फ़अत्तज़िरु, मैं तहबंद बांध लेती।
یعنی معنی یہ ہے کہ فعقید الازار میں دہبند باندھ لیتی فی وسطی اپنے جسم کے درمیان وحدہ یہ دلور یہ دلالت کر رہا ہے یہ عمل کہ اعلیٰ جواز الاستمتاع یہ حدیث دلالت کر رہی ہے کہ فائدہ اٹھانا جائز ہے بیما فوق الازار ازار کے اوپر دہبند کے اوپر جو حصہ سے استمتاع کیا جا سکتا ہے دون ما تحتو تحت الازار دہبند کے نیچے جو چیز ہے اس سے استفادہ کرنا یعنی اس سے لطف اندوز ہونا جائز نہیں ہے اور یہی قول امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا امام مالک کا اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے قول جدید ولعل قوله ولعل قوله علیہ الصلاۃ والسلام کانا رخصتا اور نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ قول ہو سکتا ہے کہ رخصت ہو وفعله عظیمہ اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا فعل جو ہے عظیمت ہے یہ امت کی تعلیم کے لیے یہ زیادہ احتیاط والا ہے یعنی حضور جو فرمائے تھے سوائے اصنا کل شین الا نکاح نکاح کے سوا ہر کام تم کر سکتے ہو مباشرت کے سوا تو یہ جو بولے اجازت دی یعنی تحت الازار بھی استفادہ کر سکتے ہیں لیکن آپ کا یہ جو عمل تھا ما فوق الازار ازار کے اوپر سے یعنی لطف اندوز ہونے کا یہ جو عمل ہے یہ جو بتا رہے ہیں کہ یہ عظیمت والا عمل ہے امت کو تعلیم دینے کے لیے احتیاط کا پہلو ہے فإنه من يرتع حول الحما کیونکہ جو بادشاہ کی چراگاہ کے قریب اطراف اگر چرے گا تو قریب ہے کہ وہ چراگاہ میں بھی داخل ہو جائے گا یعنی گناہ میں پڑنے کا اگر اندیشہ ہے تو اس پہلو سے بھی اختیار یعنی دوری اختیار کرنا چاہیے یہ جو عمل آپ کا ہے امت کی تعلیم کے لیے کرنا کوئی باشرونی بس ائی یضاجعنی حضور میرے ساتھ رہتے آرام کرتے کوئی لامسونی مجھ سے مس یعنی ٹچ کر دے وہ انا حائض جبکہ میں حائضہ ہوتی یعنی کیا مطلب شوہر بھی ایک ساتھ رہ سکتے ہیں آرام بھی کر سکتے ہیں سوائے مباشرت اور ہم بھی اس طریقے اور نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام اپنا سر میری طرف نکالتے جبکہ آپ اعتکاف کی حالت میں ہوتے مسجد میں بین کانا باب الحجر دی کہ حجرے کا باب دروازہ کھلا ہوا رہتا تھا مسجد کی طرف وہی خریج راسہ بس وہ اپنا سر نکالتے اس سے حجرے کی طرف وہی افیہ جبکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرے میں ہوتی تھی یہ اس بات پر دلالت کر رہا ہے یہ عمل یہ معتکف اپنے بعد اعضاء کو مسجد کے باہر اگر نکال دیں تو اس کا اعتکاف باطل نہیں ہوں گا فاغزل بس میں حضور کے سر کو دھوتی جبکہ میں حائضہ ہوتی تھی یہ اس حدیث کو بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے یہ الفاظ بخاری کے ہیں حدیث نمبر 547 وعنها قالت كنت اشرب وانا حائض ثم اناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فاه على موضع فيا فيشرب واتعرق العرق وانا حائض ثم اناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فاه على موضع فيا رواه مسلم حدیث نمبر 547 اور انہی سے روایت ہے یعنی ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے آپ فرما دیے کہ کندو اشرب میں پانی پیتی تھی جبکہ میں حائضہ ہوتی تھی پھر وہ پانی کا میں پیالہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو دیتی فَيَضَعُ فَاهُ پس آپ اپنا منہ رکھتے اعلیٰ موضع فِيَّا میرے منہ کے مقام پر یعنی میں جہاں سے بھی وہیں سے آپ پیتے تھے بس آپ پیتے اور میں وَتَعَرَّقُ الْعَرَقَ اور میں پسینے میں شرابر ہوتی جبکہ میں حائضہ ہوتی پھر میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو یعنی پانی کا پیالہ دیتی بس آپ اپنا منہ رکھتے جہاں میں منہ رکھی تھی یعنی حائضہ عورت کا جھوٹا ناپاک نہیں ہے یہ بتانا چاہ رہے ہیں وعنها ای عائشہ قالت كنت اشرب وای الماء ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں پانی پیتی تھی جبکہ میں حائضہ ہوتی تھی پھر ثم ای بعد الطلب پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے طلب کرنے کے بعد پانی کا وہ برتن میں آپ کو دے دیتی تھی جس سے میں پانی پی فی اللہ تو حضور اپنا منہ مبارک رکھتے میرے منہ کی جگہ پر یعنی میں جہاں سے بھی وہیں سے آپ پیتے تھے وہذا من غاية مخالفته لليهود بغضا یہ یہودیوں کی انتہائی درجے کی مخالفت ہے بول رہے ہیں یعنی یہودی ساتھ رہنا بھی گوارا نہیں کرتے تھے لیکن آپ علیہ الصلاۃ والسلام یعنی حائضہ عورت کے یعنی جھوٹا پانی پینا بھی جائز ہے ساتھ رہنا بھی جائز ہے یہ بتا رہے ہیں تو ساتھ رہنا بھی جائز ہے ساتھ کھانا بھی جائز ہے ساتھ آرام کرنا بھی جائز ہے سوائے ہم بستری کے ہر عمل جائز ہے یہودی ساتھ رہنا بھی وہ لوگ گوارا نہیں کرتے
یہودی کلچر اور ان کا جو مذہب تھا، تو حضور فرمایا ان کی مخالفت کرو تم پر. تو حضرت عائشہ حالت حیض میں جس پیالے میں یا جس گلاس میں پانی پیتے، تو حضور بھی اسی گلاس سے اور اسی مقام سے پانی پیتے تھے جہاں آپ پیے تھے. سبحان اللہ، یعنی یہودیوں کی انتہائی درجے کی مخالفت ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ اس کے رسول کے جو دشمن ہیں ان کی مخالفت کرنا یہ بھی دین ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہودی کلچر کی سخت مخالفت کی ضرورت ہے. اسلام یہی کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ اس کے رسول کے دشمن ہیں، تم ان سے دوستی مت کرو. ان سے دوستی مت کرو کا مطلب یہ ہے کہ ان کے طریقے سے بھی دوستی مت کرو، ان کے کلچر سے بھی دوستی مت کرو، ان کے رسم و رواج سے بھی، ان کے طور طریقوں سے بھی، ان کے تجارتی طریقوں سے بھی، ان کے فیشن سے بھی، ان کے طرز زندگی سے بھی، ان کے لائف اسٹائل سے بھی تم مخالفت کرو. وہ لوگ جیسی کٹنگ کرا رہے ہیں ویسی کٹنگ مت کرو، وہ لوگ جیسا لباس پہن رہے ہیں تم ویسا مت پہنو، وہ لوگ جیسا داڑھیاں کاٹ رہے ہیں تم داڑھیاں مت کاٹو، وہ لوگ جیسا ہیئر اسٹائل بنا رہے ہیں تم مت بناؤ، وہ لوگ جیسا ناچ گانے کو فروغ دے رہے ہو تم مت دو، وہ لوگ جیسے بے حیائی کو فروغ دے رہے ہیں تم اس کو فروغ مت دو، وہ لوگ بے حیائی میں اپنے آپ کو ملوث کر رہے ہیں تو تم مت کرو، وہ لوگ شراب نوشی میں مبتلا ہے تو تم اس کو اپنا طرز زندگی مت بناؤ، ان کی مخالفت کرو. یہودی فیشن کی، یہودی زندگی کی، یہودی سوچ کی، یہودی عقائد کی، یہودی اعمال احوال افعال کردار ہر چیز کی مخالفت کر کے سنت رسول کو تم زندہ کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، بے شک حق حق. تو مدینے میں یہودیوں کا غلبہ تھا جب اللہ کے رسول تشریف لائے، تو آپ ایسی حکمت عملی اختیار کیے کہ ان کے نام و نشان کو مٹا دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ مستقل مزاجی کے ساتھ قرآن و حدیث پر اگر عمل کیا جائے تو یقیناً مسلمان ہی کامیاب رہیں گے، ان کو غلبہ ملے گا. ومن نہایت موافقت ہی لہا حبن، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موافقت فرمائے محبت، یعنی شوہر اور بیوی میں محبت بھی ہونی چاہیے، یہ بتا رہا ہے اسلام جو ہے. وأتعرق أي وكنت أتعرق العرق، اور میں گوشت کھاتی تھی، من العرق بھی اسنانی، اپنے دانتوں سے، یعنی ہڈی وغیرہ جو ہے نا، اور اس پر کچھ بچا ہوا رہ جاتا تھا. والمراد ہنا العظم الذي عليه اللحم، یعنی وہ ہڈی جس پر گوشت لگا ہوا ہے. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام پھر وہ آپ تناول فرماتے تھے، یعنی ایک ہڈی پہ زیادہ گوشت لگا ہوا ہے تو تھوڑا حصہ حضرت عائشہ کھانے کے بعد پھر حضور کو جب دیتے تو حضور بھی وہیں سے آپ تناول فرماتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وحادہ ید اللہ یہ دلالت کر رہا ہے کہ حائدہ عورت کے ساتھ کھانا جائز ہے اور ساتھ بیٹھنا بھی جائز ہے. وعلی ان اعضاءها، اور یہ کہ اس کے اعضاء یعنی حائدہ عورت کے جو اعضاء ہیں، ہاتھ منہ وغیرہ، یہ ناپاک نہیں ہو رہے، یعنی حیض کی وجہ سے پوری عورت گندی ہو گئی، یہ مراد نہیں، یعنی ایک مخصوص مقام پر گندگی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پوری عورت ناپاک، نہ اس سے ہاتھ ملا سکتے ہیں نہ اس کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، یہ مراد نہیں. وہ اماں مانوسیوا الا ابی یوسف مین انا بدانہ نجیسن وغیر صحیح. بعض لوگ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کی طرف یہ بات منسوب کیے کہ آپ فرمائے تھے کہ اس کا جسم ناپاک ہے پورا، تو یہ صحیح نہیں ہے برا قول. وہ انا حائض، حضرت عائشہ فرما رہی ہے کہ میں گوشت کو کھاتی، میں ہڈیوں والا گوشت کھاتی، وہ ہڈی جس پہ گوشت لگا ہوا، اور پھر میں وہ حضور کو دے دیتی. اس میں اشارہ الہ کمالی تواضع، حضور کے کمال تواضع کی طرف، اور وہ طیبی نفسی ہی، اور آپ کی خوشگواری اور اچھے خوشگوار انداز کی طرف اشارہ ہے، حسن اخلاق. فیضاؤ، تو حضور اپنا منہ رکھتے اسی جگہ پہ جہاں میں منہ رکھی، یعنی جہاں سے میں کھائی تھی حضور بھی وہیں سے کھاتے. یہ حدیث نمبر 548. وعنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يتقي في حجري وانا حائض ثم يقرا القران. متفق عليه. يعني وانا عائشه، حضرت عائشه رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت، آپ فرما دیے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ٹیک لگاتے تھے، ٹیک لگا کے بیٹھتے، فی حجری میرے گود میں، وانا حائض جبکہ میں حائضہ ہوتی، پھر آپ قرآن تلاوت کرتے. اس سے معلوم یہ ہوا کہ حائضہ عورت کے ساتھ نہ صرف بیٹھنا اٹھنا کھانا پینا جائز ہے بلکہ اس کے بازو بیٹھ کے قرآن بھی پڑھنا جائز ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ.
وانہا اور اس کی تشریح کرتے ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کارن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتقی فی حجری بکسر الحاء حجری ہا کے زیر کے ساتھ پڑھے، بعد لوگ فتح کے ساتھ حجری بھی پڑھے، اے یسنی تو نہیں حضور ٹیک لگا کے بیٹھتے تھے، وانا حائض جبکہ میں حائضہ ہوتی، تم یقر قرآن پھر آپ قرآن پڑھتے، اس میں دلالت ہے اس بات پر کہ ان الحائضہ طاہرہ، یہ حائضہ عورت پاک ہے حسی اعتبار سے، ناپاک ہے حکمی اعتبار سے، حسی نجاست یعنی کوئی چیز نجاست آپ کو لگی ہوئی ہے جسم کو تو حسی نجاست بولتے ہیں، محسوس ہونے والی لگی ہوئی نہیں ہے، ناپاک پورے جسم کو ناپاک جو بول رہے ہیں، کیوں بول رہے ہیں؟ حکمن بول رہے ہیں، پورا جسم تو ناپاک نہیں ہے نا ابھی حقیقت میں، قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتی، نماز نہیں پڑھ سکتی، حکمن بولے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حیدہ عورت کے ساتھ اس کا چور بیٹھ بھی نہیں سکتا، بات بھی نہیں کر سکتا، کھانا نہیں کھا سکتا، یہ مراد نہیں ہے۔ حدیث نمبر 549، وعنہا قالت قال لی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ناوی لینی الخمرۃ من المسجد فقلت انی حائض فقال ان حیضتک لیست فی یدک رواہ مسلم۔ حدیث نمبر 549، حضرت عائشہ سے روایت ہے رضی اللہ عنہ، آپ فرما دیے کہ مجھ سے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ناوی لینی تم مجھ کو دے دو الخمرۃ جانی ماس چھوٹی جانی ماس، فقل مسجد سے، تو میں نے کہا میں عرض کی کہ رسول اللہ بے شک میں حائضہ ہوں، تو آپ نے فرمایا تمہارا حیض تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، اور یعنی تمہارا ہاتھ ناپاک نہیں، جانی ماس کو ہاتھ لگا سکتے یا نہیں لگا سکتے؟ حدیث نمبر 549، حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ اس کی شرح کرتے فرماتے ہیں حدیث نمبر 549، وعنها قالت قال لی یا الفتح فی الیا، یا کے فتح کے ساتھ، قال لی یا کے جزم کے ساتھ بھی پڑھ سکتے، یا کے فتح کے ساتھ پڑھنا یہ زیادہ بہتر ہے فصیح، قال لی النبی مجھ سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ناولینی تم مجھ کو دے دو، ای اعطینی الخمرہ جانی باز، خمرہ کے معنی جانی باز، بضم الخا خا کے ضمے کے ساتھ ہے خمرہ، سجادت صغیرہ چھوٹی جانی باز، تو عملو جو بنائی جاتی ہے کھجور کے چھال سے اور اس کو دھاگوں سے، یعنی جو نقش و نگار والی جو جانی باز ہے، مسجد سے تم جانی باز لے کر دے دو مجھ کو، قیلہ کہا گیا حالو من نبی فتکون الخمرۃ فی الحجرہ والنبی علیہ السلام فی المسجد، من المسجد مسجد کا تعلق کہا گیا کہ یہ حال ہے نبی سے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے فرمایا، اس حال میں کیا مسجد میں تھے اور جو خمرہ جانیواز تھی وہ گھر میں تھی، وہ حجرے میں تھی۔ اب اس میں مختلف اقوال بیان کے وکیلا اور کہا گیا، بعض لوگوں نے کہا کہ من المسجد یہ حال ہے کس سے؟ خمرہ سے، تو معاملہ اس کے برعکس ہوگا اور وہی ظاہر ہے، یعنی تم مجھے جانماز دے دو مسجد سے، یعنی مسجد میں رکھی ہوئی جانماز وہاں سے لے کے دے دو۔ ابن حجر فرماتے ہیں کہ من المسجد کا تعلق ہے نا ویلینی سے، یعنی تم مجھ کو دے دو مسجد سے جانماز، مسجد سے لے کر، اس وقت احتمال ہے اس بات کا کہ مراد یہ ہو کہ تم مسجد میں داخل ہو جاؤ اور تم جانماز لے لو اور جانماز مجھے دے دو وہاں پر رکے بغیر ٹھہرے بغیر، کیونکہ یہ چیز حلال ہے حائضہ عورت کے لیے، جائز ہے جب وہ تلویث یعنی گندگی کوئی یعنی مسجد وغیرہ میں لگنے کا اندیشہ نہ ہو، اور مدعا یا تم اپنا ہاتھ دراز کرو جبکہ تم مسجد کے باہر ہو، بس تم جانماز لے لو، یعنی حجرے کے بالکل قریب تھی یہ جانماز، یہ مراد ہے، پھر تم وہ جانماز مجھے دے دو، یہ جائز تھا ان کے لیے بدرجہ اولا۔ وإنه متعلق بقال لیکنہ بعید، بعض لوگ یہ بول رہے ہیں کہ یہ اس کا من المسجد کا تعلق قالا سے، یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مجھ سے فرمائے مسجد سے، وابعد منہ ما قال اولا، ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جو پہلے فرمائے وہ سب سے زیادہ بعید بات ہے، کیونکہ شرعان اور عرفان یہ بعید ہے، کیونکہ حائضہ عورت کا مسجد میں داخل ہونا جائز نہیں ہے مطلقاً،
مراد یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں ہیں اور حضرت عائشہ سے آپ فرما رہے ہیں کہ حجرے میں جو جانماز ہیں وہ جانماز تم لے کے مجھے دے دو حجرے میں رہ کر ہی. تو حضرت عائشہ نے کہا کہ یا رسول اللہ بے شک میں حائض ہوں. تو آپ نے فرمایا تمہارا حیض تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے, یعنی ہاتھ میں کوئی گندگی لگی نہیں ہے, لہذا تم جانماز کو ہاتھ لگا سکتے ہو. ان بکسر الحیض بھی پڑے الحالہ, یعنی وہ حالت جس پر حائدہ ہوتی ہے, یعنی گندگی وغیرہ جو ہے نا. وقد رویہ بالفتحی حیض کی بھی پڑھا گیا, یعنی تمہارا ہاتھ ناپاک نہیں ہے کیونکہ اس میں کوئی حیض نہیں ہے. وہذا کالصریح للرد علی ما قاله ابن حجر اولا قال فی شرح سنہ فی دلیل علی ان للحائض ان تتناول شیئا من المسجد. شرح السنہ میں یہ بات ہے کہ اس میں دلیل ہے اس بات پر کہ حائضہ عورت کے لیے جائز ہے کہ وہ مسجد سے کوئی چیز لے. وَإِنْ حَلَفَ أَلَّا يَدْخُلَ دَارًا أَوْ مَسْجِدًا فَإِنَّهُ لَا يَحْنَثُ بِإِدْخَالِ بَعْضِ جَسَدِهِ فِيهِ قَالَ قَتَادَةُ الْجُنُوبُ يَأْخُذُ مِنَ الْمَسْجِدِ وَلَا يَضَعُ فِيهِ. اور اگر کوئی شخص یہ قسم کھائے کہ وہ کسی گھر میں داخل نہیں ہوں گا یا مسجد میں داخل نہیں ہوں گا تو وہ قسم توڑنے والا نہیں ہوگا, اس کے جسم کا بعض حصہ اس میں داخل کرنے کی وجہ. گھر میں خالی ہاتھ داخل کراؤں, دروازے کے باہر ٹھہر کے ہاتھ داخل کر کے کوئی چیز لے لیا تو داخل ہونا مراد نہیں ہے, پورے جسم کے ساتھ داخل ہوا تو داخل ہونا مراد ہوتا ہے. یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام مسجد میں, حضرت عائشہ حجرے میں, حجرہ مسجد سے متصل تھا. حضرت عائشہ سے آپ فرمائے مسجد میں رہ کے کہ جو جانماز ہے وہ دے دو. تو حضرت عائشہ نے کہا کہ میں ناپاک ہوں حائض ہوں. تو آپ فرمائے کہ حیض تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے, یعنی تمہارا ہاتھ ناپاک نہیں ہے, تم دے سکتے, جانباز کو ہاتھ لگا سکتے. جیسے تسبیح وغیرہ منگائے, عورت حائض آئے شوہر تسبیح منگایا, ان یہ نہیں بول سکتی کہ میں حائض ہوں, کیونکہ پکوان وغیرہ کر سکتے, وضو کا پانی رکھنا ہے, وضو کا پانی دینا ہے, اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت. قال قتادہ, قتادہ فرماتے ہیں کہ جنوبی مسجد سے لے گا لیکن اس پہ کوئی چیز نہیں رکھے گا. بر حدیث نمبر 555. وعن میمونۃ رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فی مرد بعضہ علی وبعضہ علیہ وانا حائض. حدیث نمبر 550. ام المؤمنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت, حضرت میمونہ حضور کے یہ اہلیہ ہیں. آپ فرما دیے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھتے تھے ایک چادر میں, جبکہ اس کا بعض حصہ مجھ پر ہوتا تھا اور بعض حصہ علیہ ہی آپ پر ہوتا تھا جبکہ میں حائضہ ہوتی, یعنی حجرے میں نماز ادا کرتے تھے نا آپ نوافل. جب نماز پڑھتے آپ تو آپ کی چادر حضرت میمونہ پہ پڑ جاتی تھی, اور چادر بڑی تھی اب, جبکہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالت حائض میں ہوتی تھی. اس سے معلوم یہ ہوا کہ شوہر پاک ہیں, بیوی ناپاک ہے حالت حائض میں, تو اس کا کرتا یا اس کا کپڑا اگر بیوی کو ٹچ ہو جائے حائض اور کپڑا ناپاک نہیں ہوگا, یہ بتانا چاہیے. وعن میمونۃ رضی اللہ عنہا قالت, یہ بیان بہت اہم ہے یعنی مسلم خواتین کے لیے, یعنی اسلامی بہنوں کے لیے, یہ سب یہ انتہائی اہم ترین بیان ہے, یہ احکام وغیرہ سے واقف ہونا ضروری ہے. وعن میمونۃ رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فی مرد, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک چادر میں نماز ادا کرتے تھے. بکسر المیم مرد کسا ان من صوف, اون کی ایک چادر تھی. وربما تلقیہ المرأۃ علی, اور کبھی وہ چادر عورت اپنے سر پہ بھی ڈال لیتی اور سر ڈھانک دیتی اسے, اور کہا گیا کہ وہ ایک چادر کے مشابہ ایک چیز تھی. تو اس کا بعض حصہ میرے جسم پہ ہوتا تھا اور بعض حصہ آپ پر ہوتا, یعنی جب آپ نماز پڑھتے تو چادر ان پر بھی پڑ جاتی تھی, وہ چادر, یعنی حضرت میمونہ حضور کے بازو ہوتے تھے نا, ان کے بازو آپ نماز ادا فرماتے تھے. یعنی بادل بعضہ علیہ, اور چادر کا کچھ حصہ آپ اپنے کندھے پر ڈال دیتے تھے نماز پڑھتے ہوئے, وانا حائض, جبکہ میں حائضہ ہوتی تھی. وہذا یدلو, یہ حدیث اس بات پر دلالت کر رہی ہے کہ حائضہ عورت کے اعضا پاک ہے, جسم پاک ہے, جسم پہ اس کی کوئی چیز اگر, یعنی
یعنی حائضہ عورت کے جسم پر یا اس کے ہاتھ پر شوہر کا اگر کپڑا پڑ جائے جیسے بیشتے ڈوڑے ہوئے ناپاک نہیں ہو جائیں گی، یہ بولنا چاہ رہے ہیں. وہ اللہ ولنا فصلا تو فی مرتن واحد بعض ملکن عالن نجاس، ورنہ اگر ناپاک مانے تو یہ لازم آئے گا کہ ایک ایسی چادر میں نماز پڑھنا جس کا بعض حصہ نجاست پہ ہو اور بعض مصلی سے متصل ہو جائز نہیں ہے. یعنی کوئی نجاست ہے سمجھو، کوئی شخص نماز پڑھا اس کے بعد وہ نجاست ہے، چادر اڑا ہوا ہے چادر اور وہ چادر نجاست بھی گر رہی تو ہوتی نماز نہیں ہوتی. تو اب یہ چادر حضرت میمونہ بھی جب پڑی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حالت حیض میں ناپاک، یعنی حقیقی ناپاک ہی نہیں ہے، بر اعضا پاک ہے حیدہ عورت کے. متفقن علی اس حدیث کو بخاری اور مسلم نے، یہاں سے دوسری فصل شروع ہو رہی ہے، حدیث نمبر 551. انشاءاللہ اگلی نشست کا آغاز حدیث نمبر 555 سے کریں گے، اور فصل ثانی کتاب باب الحیض، حیض کے بیان کی دوسری فصل اور حدیث نمبر 555 سے انشاءاللہ نیا اگلی نشست کا آغاز ہوگا. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.